शौहर जब जेल चला जाएगा तो औरत का क्या होगा? साहिबा ने कहा कि हमारे घर का है, इसको फैसला करने का किसी बाहर को इख्तियार नहीं है। अगर यहाँ 3 बार निकाह का कबूल है और 3 बार तलाक है, तो इसी तरह हिंदुओं में 7 फेरे हैं, तो क्यों 7 बार? अगर हिंदू मर्द किसी बीवी को छोड़ता है तो उसको भी फिर क्या 7 साल की सज़ा दी जाएगी? जिस तरह से बना है कानून उस तरह से नहीं बनना चाहिए। पहले तो ये हमारे उलमा से कंसल्ट करते, और अगर वो किसी को मिठाई खिलाती हैं तो हमारे यहाँ तो ये भी नामुनासिब है ना कि हम किसी गैर मर्द को अपने हाथ से मिठाई खिलाने के लिए राज़ी हैं, तो इसका मतलब हम गलत करने पर राज़ी हैं, हम गलत कर रहे हैं। और औरत जो है वो दूसरी शादी नहीं कर सकती, तो ये औरत के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। किन वजूहात की बिना पे दूसरी शादी बताई गई है, पहले तो ये समझने की कोशिश करो ना कि अगर एजुकेट किया जाए, उनके लिए स्कॉलरशिप्स रखी जाएँ, हम लोगों के लिए भी रिजर्वेशन होना चाहिए कि मुस्लिम ख़वातीन भी चाहती हैं जॉब करना, तो उनके लिए भी रिजर्वेशन होना चाहिए। आप देख रहे हैं खबर दर खबर शम्स तबरेज़ कासमी के साथ। मिलत टाइम्स में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ शम्स तबरेज़ कासमी। हिंदुस्तान में 3 तलाक देना अब क्राइम बन गया है। कोई शख्स अगर अपनी वाइफ को 3 तलाक एक साथ देता है तो उसे 3 सालों के लिए जेल भी जाना पड़ सकता है, और जेल से वापसी के बाद फिर अपनी उसी बीवी के साथ उसे रहना पड़ेगा जिसने उसे जेल की सलाखों के पीछे भेजा था। मोदी हुकूमत ने यह कानून बनाया है। मोदी हुकूमत की जो पहली मुद्दत थी 2014 से 2019 तक, उसमें सरकार ने पूरी कोशिश की 3 तलाक को कानून बनाने की। 2 मरतबा लोकसभा से बिल भी पास हो गया, लेकिन राज्यसभा में मेजॉरिटी न होने की वजह से बिल पास नहीं हो सका था। 2019 में जैसे ही नई सरकार बनी है, पहली मुद्दत में या पहले सेशन में ही मोदी सरकार ने लोकसभा के बाद राज्यसभा से ये बिल मंजूर करा लिया, तलाक सलासा बिल या 3 तलाक बिल, और उसके बाद सदर जमहूरिया का सिग्नेचर भी हो गया है। यह कानून बन गया है और यह कानून सितंबर 2018 से ही नाफिजुल अमल माना जाएगा, क्योंकि इससे पहले मोदी सरकार कई मरतबा ऑर्डिनेंस ला चुकी है, और जो आखिरी मरतबा ऑर्डिनेंस लाया गया था वो सितंबर में लाया गया था, इसलिए सितंबर से ही ये कानून माना जाएगा। और इस कानून के मुताबिक अगर कोई शख्स अपनी बीवी को 3 तलाक देता है तो उसे जेल जाना पड़ेगा। सरकार का दावा है कि ये जो बिल है, जो कानून है, ये मुस्लिम औरतों के मफाद में है, मुस्लिम औरतों के हुकूक के लिए, इसलिए मुस्लिम औरतों की शादी महफूज रहेगी। अब जानना यह है कि क्या वाकई मुस्लिम ख़वातीन के हक़ में है, सरकार ने वाकई मुस्लिम औरतों के साथ हमदर्दी की है या महज एक दिखावा है। अगर सरकार दावा करती है कि मुस्लिम औरतों के फ़ायदे के लिए है, उनके हुकूक की हिफाजत के लिए ये बिल लाया गया है, ये कानून बनाया गया है, तो अब सही जवाब मुस्लिम औरतें ही बताएंगी, ख़वातीन ही बताएगी कि वो इस कानून से कितना खुश है। आज हमारे साथ मौजूद हैं हिंदुस्तान की कई अहम ख़वातीन जिनका समाज में असर व रसूख है, जो लिखती हैं, पढ़ती हैं, शायरी करती हैं, और उन्हें मुस्लिम ख़वातीन के बारे में, समाज के बारे में इल्म है कि समाज की क्या सूरत हाल है। तो आज इन्हीं ख़वातीन से हम जानेंगे इस कानून से मुतल्लिक़ कि इनकी क्या राय है इस बारे में। हमारे साथ मौजूद हैं तरन्नुम जहां शबनम, ये एक राइटर हैं, अफसाना निगार हैं, लिखती पढ़ती रहती हैं। इसी तरह हमारे साथ हैं नसीम बेगम, ये भी एक अफसाना निगार हैं, हालात पर गहरी नज़र हैं, सोशल वर्कर भी हैं ये। इसी तरह रेहाना अली हैं, शायरी करती हैं, अफसाना निगार हैं। चश्मा फारूकी मौजूद हैं, ये खातून मशरिक़ की 25 सालों तक एडिटर रह चुकी हैं। तो इन सब ख़वातीन से हम जानते हैं कि 3 तलाक बिल से कितना खुश है। शुरुआत हम चश्मा फारूकी से करते हैं। चश्मा फारूकी जी, मोदी सरकार ने कहा है कि 3 तलाक से मुतल्लिक़ हमने कानून बना दिया है, मुस्लिम औरतों के हक़ में है और वो खुश हैं, तो क्या वाकई आप खुश हैं इस कानून से? मोदी सरकार ने जो बिल पास किया है, हम इससे बिल्कुल नाउम्मीद हैं और ये होना भी नहीं चाहिए था। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर एक औरत इस तरह से परेशानी में है तो सबसे पहले उसे अपनी फैमिली के अंदर बात करनी चाहिए, अपने आपस में बात करनी चाहिए। 2 ख़ानदान जुड़े होते हैं, क्या उन 2 ख़ानदानों में ऐसा कोई नहीं है जो हमारा इस मसले को हल कर सके और हमें बाहर जाने की ज़रूरत पड़े? बाहर जाने की ज़रूरत जब पड़ती है जबकि घर के अंदर उसको पूरा करने वाला कोई नहीं होता। तो बेहतर तो यही था कि हम पहले अपने मसले अपने आपस में हल करने की कोशिश करते, उसके बाद फिर हम बाहर निकलते। जब घर में सुनवाई नहीं हो तब बाहर जाना चाहिए, इससे पहले हमें किसी से नहीं करना चाहिए। हमारे साथ रेहान अली हैं, ये भी खातून है, शायरी करते हैं। रेहान अली जी, ये जो तलाक से मुतल्लिक़ कानून आया है, समाज में एक प्रॉब्लम होती है, मर्द जब चाहता है तलाक दे देता है, इसलिए सरकार ने कहा कि ये तलाक कोई देगा तो तलाक होगी नहीं और 3 सालों के लिए जेल भी जाना पड़ेगा ताकि औरत को परेशानी न हो। तो क्या लगता है कि इससे वाकई औरतों की परेशानी कम होगी?
جی نہیں، اس سے پریشانیاں عورتوں کی اور زیادہ بڑھے گی، کیونکہ طلاق کے بعد جب وہ کوئی بھی جیسے اب قانون پاس ہوا ہے کہ کوئی بھی کمپلینٹ کر دے اسے 3 سال کی جیل ہو جائے گی. جب ہسبینڈ جیل چلا جائے گا تو پھر باقی پیچھے اس کے وہ کیسے اس گھر کو سنبھالے گی، کیسے کرے گی؟ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو اب اٹھا دیا ہے مودی سرکار نے، جو کہ نہیں تھا، اس لیے یہ چیز بہت غلط آئی ہے. آپ نسیم بیگم صاحبہ، آپ خواتین کے درمیان رہتی ہیں، آپ کا اچھا خاصا سوشل ورک ہے، تو جو مسلم عورتیں ہیں ان کا اس قانون سے متعلق کیا ریئیکشن ہے؟ کیا واقعی وہ خوش ہیں؟ انہیں لگتا ہے کہ مودی سرکار نے انہیں حق دے دیا ہے، انہیں آزادی مل گئی ہے 3 طلاق سے؟ دیکھیے، بات آزادی کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ انسان اگر طلاق کہتے ہیں کہ طلاق دے دی، پہلی بات تو یہ کہ طلاق ہوگی نہیں، کورٹ نے یہ بولا ہے کہ وہ طلاق مانی نہیں جائے گی، یعنی بنا سزا کے آپ شوہر کو جیل میں ڈال رہے ہو، تو جب وہ ہوگی ہی نہیں تو جیل کس بات کی؟ اور پھر واپس آ کر اسے اسی کے ساتھ رہنا پڑے گا، تو کیا وہ پھر ان کا ریلیشن جو ہے اس طرح سے بن پائے گا جیسے پہلے تھا؟ کیونکہ غصے میں کئی ساری چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں جو انسان بعد میں ریئلائز کرتا ہے، پلس یہ کہ یہ بول دیا کہ کوئی بھی اگر کمپلینٹ کر دے گا تو یہ پروف کیسے ہوگا کہ ہاں جی اس نے کہا ہے یا اس نے نہیں کہا؟ یہ چیز کون ثابت کرے گا؟ تو عورت کی بھلائی کے لیے اگر سوچا جائے تو یہ بھی سوچنا ضروری تھا کہ شوہر جب جیل چلا جائے گا تو عورت کا کیا ہوگا، اس کے نان نفے کا کون دھیان رکھے گا، اس کے بچوں کا کون خیال کرے گا؟ وہ اگر کام نہیں کرتی تو کیا، کہاں سے وہ اس کے سسرال والے اسے رکھ پائیں گے کہ نہیں رکھ پائیں گے؟ یہ سب چیزیں ہیں جو بھی سوچنا ضروری تھا اس قانون تو سرکار تو بس یہ کہہ رہے کہ بیوی چاہے گی تو اسے جیل بھیج دے گی، اس کے نان و نفقے کا ہوگا. ترنم جہاں شبنم صاحبہ، آپ کو کیا لگتا ہے اگر مرد نے اپنی بیوی کو طلاق دیا ہے تو بہرحال قانون کے مطابق اس نے کرائم کیا، اسے جیل جانا چاہیے، اب بیوی کا خرچ کون سنبھالے گا؟ یہ تو اس کے گھر والوں کی ذمہ داری ہے، یا آپ کو کیا لگتا ہے؟ اس کی وضاحت گورنمنٹ کو بھی کرنی چاہیے نا کہ اس کا خرچ اس بچوں کے گورنمنٹ تو نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں دیں گے، وہ سمجھے جہاں سے کرے، اس کی زمین ہوگی، اس کی جائیداد ہوگی، کچھ نہ کچھ ہوگا. اگر وہ اتنا صاحب حیثیت نہیں ہے تو پھر وہ یہ سوال ہمارا گورنمنٹ سے ہے کہ وہ کیا کریں گے. اور پھر وہ بچے اور 3 سال تک جب اپنے والد کے بغیر وہاں رہیں گے تو ان کے دل میں اس شخص کے لیے یا اس ماں کے لیے کس طرح کے احساسات رہیں گے کہ جو ماں بے گناہ ہوتے ہوئے بھی اس گناہ گار مان لی جائے گی اور باپ بے گناہ ہوتے ہوئے بھی گناہ گار مان لیا جائے گا کسی بھی غلط فہمی کے تحت ان کے بیچ یہ بات جاتی ہے. تو یہ مدعا جیسا کہ ابھی چشمہ صاحبہ نے کہا کہ ہمارے گھر کا ہے، اس کو فیصلہ کرنے کا کسی باہر کو اختیار نہیں ہے. یہ مسئلے اگر ہمارے یا ہمارے پرسنل لاء کے اندر آتے ہیں، یہ مسئلے اگر ہم اپنے آپس میں ہی طے کرتے تو زیادہ بہتر رہتا. اگر ہمارے اس قانون بنانے سے بہتر یہ تھا کہ ہمارے جو علماء تھے ان لوگوں کو اس چیز کی تنبیہ کی جاتی کہ آپ اپنے یہاں کے اس قانون کو ٹھیک کیجیے، اپنے اس ماحول کو ٹھیک کیجیے، تو وہ وہاں تو کسی حد تک سرکار کہہ رہی ہے کہ طلاق کے مطلب سپریم کورٹ کا ججمنٹ آ گیا کہ 3 طلاق اللیگل نہیں ہوگی، اس کے باوجود بھی 500 سے زائد کیسز آئے 3 طلاق کے، اس لیے ہم نے قانون بنایا ہے. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ جو طلاق مسلم سماج میں ہوتی ہے، طلاق کے واقعات ہے، تو اس کے لیے اسلام ایک بڑا مذہب ہے جہاں ہر چیز کے لیے ایک ہدایت دی گئی ہے، رہنمائی موجود ہے، قرآن ہے، حدیث ہے، فقہ ہے، تو کیا مسلم سماج میں طلاق کو کنٹرول کرنے کے لیے اس طرح کے کسی قانون کی ضرورت تھی جو سرکار نے بنایا ہے، یا کہ غیر ضروری چیز ہے؟ کیا بالکل ضروری نہیں تھی. حدیث اور قرآن سے ہر چیز پہلے سے ثابت ہے، قانون کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں تھی. جو قانون بنایا صرف انہوں نے ایک تھوڑا سا اضافہ یہ کیا ہے کہ اگر وہاں پر یہ طلاق ہوتی ہے تو مرد کو 3 سال کی سزا دے دی جاتی. تو میں ایک سوال گورنمنٹ سے کرتی ہوں، اگر یہاں 3 بار نکاح کا قبول ہے اور 3 بار طلاق ہے، تو اسی طرح ہندوؤں میں 7 پھیرے ہیں، تو کیوں 7 بار؟ اگر ہندو مرد کسی بیوی کو چھوڑتا ہے تو اس کو بھی پھر کیا 7 سال کی سزا دی جائے گی؟ اس کو بھی تو 7 سال کی. سوال ہے کہ صرف مسلمان کو 3 سال کی سزا اور ہندو کو کیوں نہیں، جبکہ وہاں 7 پھیرے لگائے جاتے ہیں؟ اگر یہاں 3 طلاق پر 3 سال کی سزا ہے تو وہاں اگر 7 پھیرے لینے کے بعد ہندو مرد کسی بھی اپنی بیوی کو چھوڑتا ہے تو پھر وہاں 7 سال کی سزا ہونی چاہیے. کہ 3 طلاق کی وجہ سے سرکار نے 3 سال کی سزا تجویز کی. وہ اگر مسلم خواتین کے حقوق کی بات کرتے ہیں تو بالکل ہم اس بات سے کہیں مطمئن نہیں ہیں کہ وہ 3. آپ کو کیا لگتا ہے کہ طلاق پر جو قانون بنا ہے وہ نہیں بننا چاہیے واقعی جیسا یہ کہہ رہی ہے، یا بننا چاہیے؟ جس طرح سے بنا ہے قانون اس طرح سے نہیں بننا چاہیے. پہلے تو یہ ہمارے علماء سے کنسلٹ کرتے، اور ویسے تو علماء کو بھی جو ہے اپنے آپ میں ہی پہلے اس چیز کو سارٹ آؤٹ کر لینا چاہیے تھا تاکہ یہ نوبت ہی نہ آتی سرکار کو اس چیز سے فائدہ اٹھانے کی. اب تو فائدہ اٹھایا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ ہمارے اپنے اندر اتنا زیادہ مضبوطی نہیں ہے، جو کہ شاید علماء کو پہلے کر لینا چاہیے تھا. لیکن ان کی شرکت بھی ضروری ہے اس قانون کو بنانے کے لیے، ان سے کنسلٹیشن کرنا چاہیے. قانون بننا چاہیے سب کو شامل کر کے بنائے اگر قانون تو
अच्छी बात है, क्योंकि औरत का भला करने के बजाय उसका और ज़्यादा बुरा हो रहा है, बजाय फ़ायदा होने के। कानून से नुकसान हो रहा है। आपको क्या लगता है जो कानून है इससे औरतों का भला नहीं होगा? इससे औरतों का भला होने के बजाय औरतों का नुकसान ज़्यादा हो रहा है। कैसे नुकसान होगा जरा? भाई आप ये देखिए, जब उसको 3 साल की उसके हस्बैंड को हो गई, जेल हो गई, तो उसके पीछे उसकी फैमिली को कौन संभालेगा? उसके ससुराल वाले उसकी इज्जत नहीं देंगे बिल्कुल भी, मैके में वो जाके रहेगी नहीं, क्योंकि वहाँ पर भी उसको प्रॉब्लम है, कौन उसका घर देखेगा? हर किसी की फैमिली इतनी वो नहीं है पैसे वाली कि वो अपनी जो बेटी तलाक होकर आई है या बेटी इस तरह घर आन के बैठी है उसको वो संभाल सके। हर किसी का इतना बस की बात नहीं है। तो इस वजह से ये चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा गलत है, ये बहुत ही गलत असर पड़ेगा इसका आगे जाके लेडीज़ के लिए। ये अच्छा नहीं किया उन्होंने कानून बना के। आपको क्या लगता है कि आप लोग कह रहे हैं कि मतलब है कि कानून बनाकर अच्छा नहीं किया, लेकिन टीवी चैनलों पर ऐसे औरतों की एक बड़ी तादाद जो आती हैं वेलकम करते हैं कि बहुत अच्छा कानून बना है, वो मोदी जी को मिठाई भी खिलाती है और रविशंकर को उन्होंने मिठाई खिलाई, तो उन लोगों को खुश है कि 3 तलाक से औरतों को आज़ादी मिल गई है? अभी देखिए, जो ये टीवी पर औरतें आ रही हैं, नज़र आ रही हैं, ये मुझे नहीं मालूम कि वो असल औरतें हैं या कौन हैं, क्योंकि जो अगर वो वहाँ आकर बोल रही हैं तो जब अगर वो किसी को मिठाई खिलाती हैं तो हमारे यहाँ तो ये भी नामुनासिब है ना कि हम किसी गैर मर्द को अपने हाथ से मिठाई खिलाने के लिए राज़ी हैं, तो इसका मतलब हम गलत करने पर राज़ी हैं, हम गलत कर रहे हैं। और बेहतर तो ये था कि इन बिलों को बनाने के बजाय हमारी तालीम की तरफ तवज्जो दी जाती कि जिन बातों की तरफ से हम परेशान होते हैं, जब बच्चों की पढ़ाई लिखाई नहीं हो पाती, या मर्द हो या औरत हो, अगर उसकी पढ़ाई मुकम्मल नहीं होगी, उसके सोचने समझने का शऊर बेदार नहीं होगा, तो वो गलत फैसले ले सकता है। जब सरकार ने कहा कि हमने 3 तलाक का कानून बनाया है मुस्लिम ख़वातीन के एम्पावरमेंट के लिए, उनकी तरक्की के लिए, आपको क्या लगता है कि इस कानून से या तलाक पे कानून बनाने से मुस्लिम औरतों का एम्पावरमेंट हो गया? उसके लिए कुछ दूसरी चीज़ें करनी चाहिए? तरक्की तो नहीं हो पाएगी, क्योंकि पहली बात तो ये जब तलाक होगी ही नहीं तो तलाक फिर औरत जो है वो एक तो दूसरी शादी नहीं कर सकती। 3 साल तक वो ऐसे ही है, ना वो इधर है ना वो उधर। 3 साल हो गए तो शादी नहीं कर पाएगी, तो उसी की बीवी बन के रहना पड़ेगा। दूसरी बात ये है कि फिर मर्द जो है, जब अगर ये कानून रहा तो मर्द जो है वो तलाक तो कोई भी ज़बान से नहीं निकालेगा, और वैसे ही कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपना हिसाब किताब वो जमा ले भी देगा। फिर कोर्ट में मामला जाएगा तो कहेगा हमने नहीं दिया है, फिर बीवी के पास कोई सबूत नहीं रहेगा, रिलेशनशिप में रहेगा। जैसे और जगह और दूसरी उसमें होता है और तबकों में होता था, उसमें वैसे ही यहाँ पे भी चलेगा कि वो औरत को नहीं मालूम है लेकिन फिर भी वो दूसरी औरत के साथ रहा है, चूँकि तलाक का नाम निकालते ही मुँह से उसको 3 साल की जेल हो जाएगी। तो सफ़र तो औरत यहाँ भी कर रही है, फिर सबसे ज़्यादा सफ़र करेगी। अब आन की औरत सबसे ज़्यादा सफ़र करेगी, जिसको वो आसान समझ रही है, जब उस पर पड़ेगी उसको खुद पता चलेगा ये यहाँ पर कितना बड़ा सफ़र करना पड़ रहा है उसको इस चीज़ के लिए। अच्छा, आपको क्या लगता है तरन्नुम जहाँ शबनम, आपने कहा कि ये उलमा को बेदारी लानी चाहिए, तो आपको क्या लगता है कि उलमा ने बेदारी नहीं लाई? उलमा ने ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड है, जगह जगह दारुल क़ज़ा बने हुए हैं, इसके अलावा एक निकाहनामा भी ऑलरेडी मौजूद है जिसमें तमाम शर्तें हैं, किस तरह आप निकाह के बहुत कुछ शराइत हैं उसको तस्लीम कर लीजिए, ताकि लड़का भी कल होकर के बिला वजह तलाक न दे, अगर देता है तो उस पर उस तरह की कुछ सज़ा दी जाए, सोशल बाइकाट और कुछ और है। हमारे यहाँ मज़हब में जो तलाक़ का एक वो प्रोविज़न रखा गया है वो बहुत ही मजबूरी के हालात में है। कहा जाता है, ख़ुद कुरान और हदीस से ये बात साबित है कि जिस वक्त तलाक़ का लफ्ज़ अदा किया जाता है तो ज़मीन और आसमान हिलते हैं। ये कुरान से ये चीज़ वाज़ेह है। अब जो चीज़ हमारे यहाँ इतनी, ये बहुत ही मजबूरी के हालात में इसकी इजाज़त दी गई है कि 2 लोगों के बीच अगर आपस में निभाह नहीं हो पा रही है तो वो आपस में एक फ़ैसला करके अलग अपनी अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ मज़हब में, हमारे मज़हब ने औरत को आज़ादी दी है, उस आज़ादी को छीना जा रहा है हमसे। सरकार आपसे आज़ादी, बिल्कुल उस आज़ादी को सरकार छीन रही है। वो क्यों हमारे कह रहे हैं कि उलमा को भी बेदारी लानी चाहिए। आप लोग भी खुद अफसाना लिखते हैं, शायरी करते हैं, तो आप लोगों ने किस तरह बेदारी इस सिलसिले में फैलाई है? देखिए अपनी शायरी में तो इंसान, मैं समझती हूँ कि औरतों को के अपने जो भी मसाइल हैं उनका इजहार करना, या अपनी जो पावर है उसका इजहार करना, जहाँ हम मजबूत हैं या हम आवाज़ नहीं उठा सकते वो आवाज़ उठाना, आज तक जिस तरह से बंदे चले आ रहे हैं हम उस चीज़ के अगेंस्ट बात करना, वो। अच्छा बताइए कि ये जो कानून बन गया है तो इस कानून से मुस्लिम समाज पर कुछ असर पड़ेगा क्या? कुछ बड़ा असर पड़ेगा या बहुत सारा ऐसा होता है कानून बनता है रह जाता है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है? आपको क्या लगता है? मिसयूज़ करेंगे हम इसका, देखिए हाँ, इस लिविंग ज़्यादा बढ़ जाएगा इसके अंदर, क्योंकि आदमी मर्द जो है वो डर के मारे तलाक देगा नहीं, और वो कहीं भी जहाँ कहीं भी लिविंग रिलेशनशिप में रहेगा वो, तो ये चीज़, और फिर औरत जो है वो दूसरी शादी नहीं कर सकती, तो ये औरत के लिए बहुत बड़ा नुकसान है।
دونوں کے لیے یہ اس طرح کی وہ چیز وہ آ جائے گی کہ جب وہ ذہنی طور پر دونوں میں مطابقت نہیں ہے تو وہ پھر ان میں بھٹکاؤ کہیں نہ کہیں پیدا ہو سکتا ہے. اسلام میں کہتا ہے کہ اگر آپ کو ذہنی طور پر میاں بیوی میں مطابقت نہیں ہے تو دونوں الگ ہو جائے, یہ الگ شادی کر لے, وہ الگ شادی کر لے. ہمیں مذہب سے ملی ہوئی ایک آزادی ہے, جس آزادی کو ہماری, لیکن اس قانون کے بعد مطلب ایسا نہیں کرے گا, وہ برقرار رکھے گا اور دوسری جگہ اپنی. اگر عورت طلاق چاہتی ہے تو وہ کس طرح سے لے سکتی ہے؟ مرد کے اوپر تو یہ الزام عائد کر دیا گیا کہ اس نے 3 طلاق دے دی اور وہ رشتہ ختم. مرد کو تو جائز ہے کہ وہ 3-4 شادیاں کر سکتا ہے, وہ تو کر لے گا, لیکن عورت تو پھر بھی بندھی رہ گئی نا, اس کو تو طلاق نہیں ملی. کچھ عورتیں بھی مطالبہ کر رہی ہیں کہ ہمیں بھی 4 شادیوں کا حق ملنا چاہیے. وہ اسلام میں جائز ہی نہیں ہے تو مل ہی نہیں سکتا. اسلام کے طریقے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ جائز ہی نہیں ہے تو مل ہی نہیں سکتا. اس کا یہ بجائے اس کی کہ وہ یہ مطالبہ کریں کہ ہمیں 4 شادیوں کا حق ملنا چاہیے, مرد کا یہ حق وہ کر سکتے ہیں, اس پہ کنڈیشنز لگا سکتے ہیں, جیسے کہ انہوں نے طلاق پہ لگائی کہ 4 شادیوں کے لیے اس کو بھی آزادی ہے, لیکن طلاق کے لیے یہ باؤنڈ کر دی جہاں پہ عورت ہی سفر کر رہی ہے, وہاں پہ عورت کا شاید کچھ فائدہ ہو جائے, کیونکہ بنا کسی اس کے دوسری شادی کر لیتے ہیں, تیسری شادی کر لیتے ہیں بغیر کہ وداؤٹ پرمیشن نہ کرے شادی, پرمیشن لے کر کے کرے. ہاں, اس میں کوئی آپ بدلاؤ لا آپ اجازت لے کے شادی کر سکتے ہیں. اسلام نے بھی شرط عائد کر رہے کہ آپ اجازت لیجئے, پھر آپ کیپیسٹی ہو, آپ برابری کر سکتے ہو, تبھی آپ. سب سے بڑی بات یہ اسلام میں کن وجوہات کی بنا پہ دوسری شادی بتائی گئی ہے. پہلے تو یہ سمجھنے کی کوشش کرو نا کہ اگر آپ کے یہاں اولاد نہیں ہے تب آپ شادی کر سکتے ہیں, یا آپ کی بیوی مجبور ہے, معذور ہے, خدا نخواستہ اس کے اندر آپ کے ساتھ رہنے کی طاقت نہیں ہے اور زندہ ہے وہ, تو آپ دوسری شادی کر سکتے ہو. دوسری شادی کا جو حساب اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے 4 عورتوں کو ساتھ میں رکھنے کا اور ان کے برابر ہر حقوق ادا کرنے کا, کیا وہ اتنا کر پائے گا؟ اگر وہ اتنا کر سکتا ہے, اور ہم ہندوستانی معاشرے میں رہتے ہیں, یہاں پر ایک ہندوازم میں سب سے اچھی بات ہے کہ ان کے یہاں بھی ایک شادی کے بعد دوسری شادی کا ممکن ہی نہیں ہے. اچھا, ایک بات بتائیے کہ آپ لوگ ایک سماج میں رہتے ہیں, ہندو مسلمان سب جگہ سے آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے, اس طرح کا جو معاملہ ہے تو جو ہندو سماج کے لیے, جو ہندو عورتوں کے لیے جو قانون ہے صرف 1 سال کی سزا ہے, مسلمانوں کے لیے 3 سال کی رکھ دی ہے. دوسری بات ہے کہ طلاق اور نکاح ہندوستان میں بہت آسان ہے, یعنی اسلام میں آسان ہے, لوگوں نے کچھ مشکل بنا بھی دیا, جیسے نکاح کو بنا دیا ہے, طلاق کو بھی سرکار مشکل بنانے جا رہی ہے, جبکہ دوسری جگہ تو پہلے سے مشکل ہے. تو کیا لگتا ہے کہ سرکار یہ چاہ رہی ہے کہ جس طرح ہندوؤں میں طلاق کے لیے کورٹ کا چکر لگانا پڑتا ہے اس طرح مسلم عورتوں کو بھی کرنا پڑے, اور ایک جو آزادی وہ بھی ان سے چھن جائے؟ وہ عورتوں کے اوپر یہ پابندی اس طرح سے جو انہوں نے بل بنایا ہے, یہ اسی لیے ہے تاکہ عورت بھٹکتی رہے, پریشان رہے, کیونکہ اگر ہم کورٹ میں جائیں گے تو یہ فیصلے تو 2 سال تو کیا 10 سال بھی نہیں نمٹے گا, اور 10 سال کے بعد ہماری زندگی اگر ہم نے 30 سال کی عمر میں کیا تو 40 سال کی عمر میں ہماری ہو جائے گی, تو کیا 40 سال کی عمر کے بعد دوسری شادی کا جگہ رہ جائے گی؟ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. 40 سال میں نہیں رہے گی جگہ. اچھا, خیر ہم اس شو کو ختم کر رہے ہیں, اور ناظرین آپ کو اچھا لگا ہوگا کہ بہت اہم بات آئی ہے. ایک آخری کنکلوژن ہم سب لوگوں سے لیں گے, ایک آخری بات لیں گے کہ اس قانون کے رہتے ہوئے قانون بن گیا ہے, نریندر مودی کی سرکار, ان کے پاس اکثریت ہے, تو جو مسلم عورتیں ہیں جن کے ساتھ اس طرح کے مسائل پیش آتے ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ انہیں جہاں تک بہتر ہے کہ آپس میں بیٹھ کے اپنے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے. کیوں آپس میں ہی حل کرنا چاہیے, کیونکہ ہمارے علماء بھی موجود ہیں, ہمارے رشتہ دار موجود ہیں, عدالت میں بھی جا سکتے ہیں, لیکن اس طریقے سے نہیں جس طرح. آپ کو نہیں لگتا کہ کبھی کبھی جو مردوں کی طرف سے بھی بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہے؟ کہا جاتا ہے کہ کبھی جیسے, حالانکہ لوگ, مجھے نہیں لگتا اس میں صداقت بھی ہوگی کہ نمک کم ہے تو طلاق دے دیا, وہ روٹی جل گئی تو طلاق دے. کیا یہ اس طرح کے جو اس طرح ہے کی وجہ سے؟ دیکھیے صداقت ہے اس میں, لیکن جہالت کی وجہ سے. تو بہتر یہ ہے نا کہ لوگوں کو اویئر کیا جائے, لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے, اس کا حل یہ ہے. تو ہماری ایجوکیشن کی طرف, عورتوں کی, مسلم عورتوں کی ایجوکیشن کی طرف زیادہ دھیان دیں. سرکار چاہتی ہے کہ مسلم عورتوں کو امپاورمنٹ بنانا, اس نے, آپ لوگ کیا چاہتے ہیں سرکار سے کہ مسلم خواتین کی کیسے ترقی ہو سکتی ہے؟ ان کو ایجوکیٹ کیا جائے سب سے پہلے, زیادہ سے زیادہ ایجوکیٹ کیا جائے, ان کے لیے اسکالرشپس رکھی جائیں. ہم لوگوں کے لیے بھی ریزرویشن ہونا چاہیے کہ مسلم خواتین بھی چاہتی ہیں جاب کرنا, تو ان کے لیے بھی ریزرویشن ہونا چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ جاب میں آئے, زیادہ سے زیادہ ایجوکیشن ہو, ان کے لیے جگہ مناسب ہو جائے تاکہ وہ ایجوکیشن کو فروغ ملے گا تو مجھے لگتا ہے کہ طلاق کی شرح بھی مزید کم ہوگی, چونکہ زیادہ تر لوگ جو طلاق دیتے ہیں نادانی میں دیتے ہیں, انہیں پتہ نہیں ہوتا. اگر مسلم عورتوں سے اتنی ہمدردی ہے سرکار کو تو ان کو ریزرویشن دے دیں, جب وہ پڑھائی کے لیے نکلیں, ایجوکیشن کے لیے نکلیں, تو ہمیں ریزرویشن دے دیں, تو ہمارے اس میں زیادہ بھلا ہو جائے گا. اس میں ایک چیز میں بھی کہنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں آج کل ہم اسکولی تعلیم کی طرف زیادہ دھیان دیتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم مذہبی دینی تعلیم کی طرف بھی اگر دھیان دیں اور اپنے بچوں کی تربیت دین کے حساب سے کریں تو اس چیز میں بہت کمی آئے گی, کیونکہ یہ کہیں نہ کہیں ہماری دینی تربیت کی کمی کی وجہ سے یہ سارے حالات واقع ہوتے ہیں.
تو ناظرین، یہ ہے ساری خواتین جو سماج کے ایک اچھے خاصے طبقے پر اثر انداز رکھتی ہیں، اور یہ اثر انداز ہے، ان کا یہی ماننا ہے کہ جو 3 طلاق کا بل منظور ہو گیا ہے، قانون بن گیا ہے 3 طلاق سے متعلق، وہ اسلامی شریعت کے خلاف ہے، اور خاص طور سے مسلم عورتوں کے خلاف ہے۔ شریعت کے خلاف تو ہے، خود سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے، وہ مسلم پرسنل لا میں مداخلت ہے، اور جو قانون بن گیا ہے یہ مسلم خواتین کے خلاف ہے۔ اس سے مردوں کا نقصان نہیں ہوگا، صرف عورتوں کا نقصان ہوگا، عورتوں کو پریشانی لاحق ہوگی، اور ان کو مزید دقتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جیسا کہ ان سب نے کہا اور آپ نے سنا۔ اور اگر سرکار واقعی مسلم خواتین سے ہمدردی چاہتی ہے تو انہیں ایجوکیٹ کرے، انہیں اسکالرشپ دے، اور انہیں ریزرویشن دے، اور جس طرح ممکن ہے کرے، کیونکہ طلاق کی ایک بڑی وجہ ایجوکیشن کی کمی ہے، بیداری کی کمی ہے۔ ایجوکیشن آئے گی، بیداری آئے گی، تعلیم ملے گی مسلم لڑکیوں کو، مسلم عورتوں کو، تو طلاق کی شرح کم ہوگی، کیونکہ یہ سچائی ہے کہ طلاق صرف یک طرفہ نہیں ہوتی ہے۔ فیملی میں پہلے لڑائی شروع ہوتی ہے، لڑائی آگے بڑھتی ہے، تب طلاق کی نوبت پہنچ جاتی ہے۔ تو اگر دونوں میاں بیوی اگر تعلیم یافتہ ہوں گے، پڑھے لکھے ہوں گے، تو طلاق کی شرح میں کمی آئے گی۔ اگر ایک زیادتی کرنے کی کوشش کرے گا تو دوسرے اس کو کم کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ معاملہ سلجھے گا، تو کہیں نہ کہیں تعلیم کی کمی کی وجہ سے آتی ہے۔ اور یہ سب لوگوں نے یک طرفہ طور پر مودی سرکار کے اس بل کو ریجیکٹ کر دیا ہے، مسترد کر دیا ہے کہ قانون انہیں پسند نہیں ہے، اس سے مسلم عورتوں کی پریشانی میں اضافہ ہوگا۔ اور سچائی یہی ہے، آج طلاق کی متاثرہ خاتون ہمارے پاس آئی تھی، ان سے ہم نے یہ سوال کیا کہ آپ اپنے شوہر کو کیا کریں گے؟ انہیں جیل بھیجیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ جو قانون پاس ہو گیا پیشتی سے انصاف مل گیا آپ کو؟ آپ نے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا، مٹھائی کھلائی منتری جی کو، انصاف مل گیا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا تو کچھ نہیں ہوا ہے، ہو سکتا ہے آنے والی عورتوں کا کچھ ہو جائے، لیکن اسے انصاف نہیں مل سکا۔ اور آپ کی طلاق سے متعلق قانون کے بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ فری مائنڈ ہو کر کے کمنٹس باکس میں ہمیں ضرور بتائیے، ہم مزید خواتین کی رائے آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ یہ رائے بہت اہم ہے کیونکہ سرکار نے انہی کے لیے قانون بنایا ہے، اور جب انہیں یہ قانون منظور نہیں ہے تو پھر آپ کن کے لیے قانون بنا رہے ہیں، کن کے کہنے پر بنا رہے ہیں، کس معاشرے کے لیے بنا رہے ہیں؟ جس معاشرے کے لیے آپ نے قانون بنایا ہے وہ معاشرہ آپ کے قانون کو ریجیکٹ کر رہا ہے۔ یہ پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ، پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔ اور آپ سب کا شکریہ کہ آپ سب نے ہمیں جوائن کیا اور اپنا قیمتی وقت دیا۔ شکریہ۔